روبن بليان اليان آئے بیٹھے گھر سکھائے گئے یہ بچے سارا اپنا جو کھلاڑی پہلے آور ہیں وہ بھی خالی روپے سے پرانے ابے بڑے بڑے بار بار جو دن بھر جو لڑائی کرا کر تو کہ میں سائیں بابا ہاسٹل سے سائیں بابا ہاسٹل سے سائیں بابا کین بھائی جان کی میں تمہارے سائیں والا ہاں تو تم ہاں تو ہاں تو ہاں تو بابا ہاسٹل سائیں بابا کین بھائی جان مظفر نگر کے نام سے گائے روبن ملیا کیپٹن ہے کنٹیکٹ لیا تھا وہ کیپٹن وہ ہے جو کھیل رہا ہے وہ جو لفٹ کر رہا ہے سمیر لنڈ مت ہمیں گاڑی بچوں کے ادھر ویڈیو ریکارڈ بھائی نہیں روپ پتہ نہیں ہے انسٹاگرام کا ریلس میں ہمیشہ کاٹ کاٹ کے گبر کہتا ہے پیچھے بنا رہی میں بٹیا کہیں منگنی رہا گروپ مٹا پوچھنا ہے نا جان ڈاک جب ہے الگ ہے تو ہے یہ ہے شہید عالم کا اس شہر سو روپئے کا پوچھ رہا زیبا کا شہید والا بریانی سو روپئے کا
لا تقلقوا
ये को वीडियो पोस्ट नहीं होना है मैन ये चैनल खाली है तेरा चाचा क्रिकेट का बहुत शौकीन है इनका तीनों दिन लोग मेरे फैन है कसम से कितनी बुरी बदबू है कौवा उठे हैं कितनी बुरी बदबू है नहीं हाँ है नहीं बदबू कौवा होए कौवा कौवा अपने आप से निराश होते हुए यही आएगा भगवान Thank you.
بہت زور لگی
Thank you.